فاتحة. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي على في توحده ودنا في تفرده وجلى في شانه وعظم في أركانه وقهر جميع الخلق بقدوته وبرهانه. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب الله العالمين مولى ومولى الثقلين جد الحسن والحسين مولانا عبد القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين لا سيما بقية الله في الأرضين واللعنة الدائمة الباقية العاجلة على أعدائهم ومنكري فضائلهم وغاصبي حقوقهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في محكم كتابه بسم الله الرحمن الرحيم. ضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. صلى الله عليه محمد وعلى اله. اللهم صل على محمد وعلى محمد. پروردگار عالم کا شکر ہے کہ اس معبود نے ہمیں اور آپ کو بارگاہ صدیقہ طاہرہ سلام اللہ علیہا میں حاضر ہونے کا شرف بخشا. یہ توفیق ہے خدا کی جانب سے جب انسان کو موقع ملے کہ بارگاہ مخدوم عالم میں وہ اپنی حاضری درج کرا سکے. آپ جانتے ہیں یہ ایام ایام فاطمیہ سے منسوب ہیں اور شہزادی سلام اللہ علیہا کی سیرت سے گفتگو کرنا مقصد ہے. ان دنوں جہاں تک ہو سکے یہ ایام جو بنا میں عزائے فاطمی ہمارے سماج و معاشرے میں منصوب ہے، ہم آپ اس میں شہزادی سلام اللہ علیہا سے قریب ہو سکیں، اپنے وجود کو چونکہ قرب پروردگار عالم شہزادی سلام اللہ علیہا کے قربت سے وجود میں آتی ہے. میرے دوستو اور میرے عزیزو، جب آپ ذکر کرتے ہیں شہزادی سلام اللہ علیہا کا، واقعاً اس ذات والا صفات کا ذکر کس طرح کیا جائے کہ جہاں پر تمام چیزیں الگ ہیں. یعنی شہزادی سلام اللہ علیہا میں امتیازی کیفیت ولادت سے لے کر شہادت تک
سب امتیاز ہیں. جتنے بھی ذوات پاک اس دنیا میں وجود میں آئے وہ سب کسی نہ کسی سلب سے ہوتے ہوئے آئے، لیکن ذات والا صفات زہرہ مرضیہ سلام اللہ علیہا ہیں. کہ آپ کی اگر ولادت بھی ہونی ہے تو طریقہ نہیں ہے کہ اسلاب ایک ایک سلب سے ہوتا ہوا یہ نور آئے، نہیں. اگر آپ روایات کی کتابوں میں مطالعہ کریے تو حضرت زہرا سلام اللہ علیہا کا جو نور مبارک ہے وہ بھی جو منتقل ہوتا ہے تو یوں نہیں، روایات میں ہے کہ جناب جبرائیل کو دو مرتبہ پیغمبر نے ان کی اصل شکل میں دیکھا ہے. ایک مرتبہ یہی شہزادی سلام اللہ علیہا کا انتقال کا وقت ہے کہ جب آپ کو اس عالم سے اس پاک رضا کو لے کر جناب جبرائیل کو آنا تھا، تو پھر یہ پہلا موقع تھا جہاں پیغمبر اکرم نے جناب جبرائیل کو ان کی اصل شکل میں دیکھا. ایک عجیب انتظام ہے پروردگار عالم کا، ایک عجیب انتظام ہے کہ خاص درخت، اس خاص درخت سے ایک مبارک پھل، اس مبارک پھل کو دینے کے بعد روایات میں ملتا ہے کہ پیغمبر اکرم سے کہا گیا کہ آپ 40 دنوں کا اعتکاف کیجئے. یعنی جب نور شہزادی سلام اللہ علیہ منتقل ہونا ہے تو خود پیغمبر کا وجود پاک و طاہر، اس کے بعد پیغمبر سے کہا گیا 40 دنوں کا اعتکاف کیجئے. وہ خاص پھل، اور روایت میں ملتا ہے کہ 40 دنوں تک پیغمبر اکرم روزہ رکھا کرتے تھے، اور جب بھی افطار کا وقت ہوتا پیغمبر کی عادت ہے، چونکہ کریم ابن کریم ہیں، یا تنہا افطار نہیں کرتے، ہر روز مولا کائنات سے کہتے کہ کسی کو بلا لو. لیکن جب یہ آخری دن ہوا اور جناب جبرائیل وہ سیب جو مبارک تھا وہ لے کر آئے، اس کے بعد بعض روایات میں کہ انگور کے کچھ گوشے لے کر آئے اور پیش کیا اور منع فرمایا کہ آج آپ کسی کو دعوت نہیں دیجیے. یعنی پیغمبر جب تک سب کو بلاتے تھے آج منع کیا گیا کہ آج آپ کسی کو دعوت نہیں دیں گے، آج یہ آپ تنہا تنہا کھائیں گے، اس کے بعد آپ گھر جائیں گے. یہ خاص طریقہ آپ دیکھیے، یعنی کون آ رہا ہے اس دنیا میں، کوئی عام ہستی نہیں ہے، یہ یاد رکھیے گا. یعنی حتیٰ یہاں موازنہ اور کمپیر جو کبھی کبھار کیا جاتا ہے جناب مریم وہ جناب زہرا سلام اللہ علیہا سے، یہ قیاس کی جگہ نہیں ہے. زہرا مخدومہ مریم ہیں، زہرا اس ذات کا نام ہے جہاں مریم آ کر خدمت کرتی ہیں. یہ روایات سے واضح، یہ عجیب ذات ہے. اس ذات والا صفات آپ القاب کی دنیا میں اگر آ جائیے تو عجیب القابات ہیں، عجیب القابات. کسی کے بارے میں آپ نے سنا ہے کہ اسے ام ابیہا کہا گیا ہو، اور یہ بھی وہ لفظ ہیں جو شاید ہماری زبان میں بڑے آسانی سے معنی اور ترجمہ ہو جاتے ہیں، لیکن حقیقت مطلب تک ہم نہیں پہنچ پاتے. ام ابیہا کا اگر بہت آسان ترجمہ اگر اردو میں ہم کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ اپنے باپ کی ماں. نہیں، انشاءاللہ ان دنوں آپ کی خدمت میں میں بیان کروں گا کہ ام ابیہا کا اصل معنی کیا ہے، مراد کیا ہے، اپنے باپ کی ماں یعنی کیا ہوتا ہے، زہرا کون سی ذات ہے، اور یہ ایام فاطمیہ جو آپ منعقد کرتے ہیں، یہ عزائے فاطمی جو ہم آپ منعقد کرتے ہیں. ایک سوال ہمیشہ قوم کے جوانوں کو اور قوم کے بچوں کو، چونکہ بزرگ حضرات جانتے ہیں لیکن جوانوں اور بچوں کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ آج کے اس زمانے میں، آج کے اس دور میں ہم عزائے فاطمی کیوں برگزار کرتے ہیں، ہم ایام فاطمیہ کیوں منعقد کرتے ہیں، کیا ضرورت ہے، ہماری زندگی، ہماری لائف اس قدر بزی اور اس قدر مشغول ہے کہ اس لائف میں ایک نیا مناسبت لانا اور اسے منانا وہ 20 دنوں تک
आखिर मेरी जिंदगी में उसका इफेक्ट क्या है, मेरी जिंदगी में उसका असर क्या है, क्या ज़रूरत है मैं अय्याम फातिमिया को मुनक़िद करूँ, क्या ज़रूरत है मैं अज़ाए फातिमी जहाँ मुनक़िद होती हो वहाँ की मजलिसों में जाऊँ, अगर मैं नहीं जाता तो मेरे नुकसान क्या हैं और अगर जाता हूँ तो मेरे फ़ायदे क्या हैं। मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँ, जो भी मुनासिबतें होती हैं, जिसे अगर हम आम जबान में कहें, जिस पर लोग कुछ गम मनाते हैं, तीन तरह की मुनासिबतें होती हैं। बाज़ मुनासिबतें वो आलमी और दुनियावी मुनासिबतें होती हैं, पूरी दुनिया मनाती है, जैसे मजदूर के लिए एक दिन होता है वो पूरी दुनिया मिलकर मनाती है, जिस तरह पानी के लिए एक दिन होता है उसको पूरी दुनिया मनाती है। ये वो मुनासिबतें हैं जो आलमी पैमाने पर मनाई जाती हैं। बाज़ मुनासिबतें वो हैं जो मुल्की लिहाज से मनाई जाती है, जैसे हर मुल्क अपनी आज़ादी के दिन को सेलिब्रेट करता है, मनाता है, खुशी करता है, जमा होते हैं, ये मुल्की मुनासिबतें हैं। लेकिन बाज़ मुनासिबतें वो हैं जो मजहबी मुनासिबतें हैं, और मजहबी मुनासिबतें हर मजहब की, हर दीन की अपनी अलग अलग मुनासिबतें हैं। दीन यहूद की अपनी मुनासिबतें हैं, दीन मसीह की अपनी मुनासिबतें हैं, दीन इस्लाम की अपनी मुनासिबतें हैं, दीन इस्लाम में भी वो लोग जो अहले हक हैं उनकी अपनी मुनासिबतें हैं। मैं अगर उन तमाम मुनासिबतों को जिक्र करूँ तो एक तूलानी वक्त लगेगा, फकत मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँ, अहले हक जिन मुनासिबतों को मनाते हैं वो खुद दो तरीके की हैं। जैसे एक अइमा अलैहिस्सलाम की विलादत पे हम जश्न मनाते हैं, ये इजहार विलायत है, ये इजहार मुअद्दत है, ये इजहार मोहब्बत है, ये एक मुनासिबत है। तमाम अइमा की विलादत पे जो आप जश्न मनाते हैं, ये इजहार मुअद्दत, वो जिसका हुक्म दिया गया कुल्ला असलकुम अलैहि अजरन इल्लल मुअद्दता फिल कुर्बा, ये वो इजहार मुअद्दत, और ये भी बहुत ज़रूरी है। कभी कभार ये लगता है कि इजहार मुअद्दत की क्या ज़रूरत है, और परवरदिगार आलम ने यह अजर हमसे क्यों चाहा, अल्लाह ताला तो कोई अजर नहीं चाहता, ज़ाते हक ताला का नबी ना हमारी तरह नियाजमंद है ना हमारी तरह ज़रूरतमंद है, फिर ये डिमांड कैसी, फिर ये मांग कैसी। यहाँ पर भी रहमे परवरदिगार आलम गालिब है कि हम मांग तुमसे रहे हैं लेकिन तुम्हारे फ़ायदे के लिए मांग रहे, तवज्जो करिएगा। यानी ये जो अजर रिसालत भी मांगा, यह अजर रिसालत पैगंबर की ज़ात के लिए नहीं मांगा, यह अजर रिसालत भी तुमसे तलब किया गया सिर्फ इस वजह से ताकि तुम राह रास्त पे आ जाओ, क्योंकि जब तक तुम इस दर से वाबस्ता नहीं होते, बंदगी और उबूदियत का जो सिरात और रास्ता है वो तुम्हारे लिए तय करना नामुमकिन हो जाएगा। लिहाजा हम तुमसे अजर रिसालत मांगते हैं ताकि इन घरों पर आ जाओ जिन्हें परवरदिगार आलम ने बाबुल्लाह कहा है, और बाबुल्लाह पहुंचने के बाद इंसान खुदा तक पहुंचता है। एक सलवात पढ़े मोहम्मद वाले, अगर ये भी एक मुनासिबत होती है जो इजहार विलायत और मोहब्बत की, हत्ता ये भी तवज्जो फरमाइएगा, ये जो हम सलवार भेजते हैं ये भी इजहार विलायत है, ये भी इजहार मुअद्दत है। हर चीज़ याद रखिएगा, हर चीज़ जो अहले बैत अलैहिस्सलाम के नाम पर अंजाम दी, इजहार मोहब्बत है। अब ये तरीके अलग हैं, इजहार मुअद्दत जो जिस तरह कर सकता है, जिसकी बिसात में जितना है वो उस कदर इनसे इजहार मोहब्बत करे। हत्ता सलावात भी जो भेजी जाती है, एक सलावात का जाहिर है और एक सलावात का बातिन है। सलावात का जाहिर खुद बहुत मालिक के फ़ज़ाइल हैं, कि सलवात का ज़ाहिर जो सलवात हम भेजते ये अल्फाज की शक्ल में है, वगरना अगर माने के लिहाज से सलवात को देखा जाए तो हकीकत में ये ऐसा जिक्र है जो इंसान की सआदत के लिए काफ़ी है। क्योंकि आप जानते हैं कि सलवात यानी क्या, आप वाए करीमा सभी को याद है, नवाह व मलाइकतु यसल्लून अला नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लू अलैहि, ये सलवात ज़ाहिरी, वसल्लम तस्लीमा, ये सलवात हम करते हैं।
ایک مرتبہ تسلیم ہونا، ان کے سامنے اپنے آپ کو سپرد کر دینا، ان کے سامنے تواضع کے ساتھ، یعنی جو انہوں نے کہا تو مجھے فرمائیے حقیقت صلوات کیا ہے. حقیقت صلوات یہ ہے کہ اہل بیت علیہم السلام کی بارگاہ میں جب حاضر ہونا تو جو وہ کہیں اسے کرو، جس سے وہ روک دیں اس سے رک جاؤ. یہ حقیقت صلوات ہے. اور جب اس مرحلے پر کوئی انسان پہنچتا ہے تو حقیقت میں مولائی وہ ہوتا ہے، حقیقت ولایت وہاں صادر ہوتی ہے کہ یہ کیا کہہ رہے ہیں اور ہمیں کہاں تک جانا ہے. یہ مرحلہ بھی طے کرنا انسان کے لیے بڑا سخت ہے. اور یہ عزائے فاطمی جو منعقد ہوتی ہے، اسی مرحلے کو طے کروانا ہے تاکہ ہم جس امام کے آنے کا انتظار کر رہے ہیں، جب وہ آ جائیں تو ان کے حضور میں اپنے آپ کو تواضع اور خشوع کے ساتھ پیش کریں. اگر نام جانتے ہیں، اگر تربیت نہ ہو اور امام آ جائیں، تربیت کی جگہ کیا ہے؟ تربیت کی جگہ یہ مجالس ہے حضرت زہرا سلام اللہ علیہا ہے، جہاں ہم آپ بیٹھ کر تربیت ہوتی ہے. کن کی؟ ناصران امام کی. یہی جگہ ہیں جہاں پر نصرت امام کی تربیت ہوتی ہے. انہی مقامات پر ناصران امام کو تیار کیا جاتا ہے. یہ مناسبت عرض کے یہ اظہار ولایت ہے. لیکن ایک اہم مناسبت جہاں تک میں آپ کو لانا چاہ رہا ہوں تاکہ ایک سوال کا جواب واضح ہو جائے، وہ یہ کہ چار مناسبتیں شیعوں کے یہاں ایسی ہیں جو شیعوں کی آئیڈنٹی ہے، جو شیعوں کا تشخص ہے، جو شیعوں کا امتیاز ہے. یہ چار مناسبتیں اگر یہ نہ ہوں تو غیروں میں اور ہم میں فرق نہ ہوئے. وہ چار مناسبتیں کون کون سی ہیں؟ ایک غدیر ہے، ایک عاشورہ ہے، ایک ولادت امام زمان اجل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف ہے، اللہم صل علی محمد، اور ایک ہی فاطمیہ. یہ چار مناسبتیں ہیں. یہ چار مناسبتیں ہماری آئیڈنٹی ہیں، ہماری پہچان ہیں. یہی سے ہم امتیاز ہوتا ہے، یہی سے پتہ چلتا ہے کہ ہم کوئی اور ہیں، ہمارا راستہ کچھ الگ ہے. اور آپ دیکھیں جو مناسبتیں عام ہوتی ہیں ان پہ کوئی اعتراض نہیں ہوتا، ان پہ کوئی اشکال نہیں ہوتا. جتنے بھی اعتراضات، جتنے بھی اشکالات، جتنی بھی باتیں ہوتی ہیں انہیں چار مناسبتوں پہ ہوتی ہیں. اور انہیں چار مناسبتوں پہ بہت زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے. انہیں چار مناسبتوں پہ بہت زیادہ، چونکہ تین رکن اور چار رکن، یہ چار پلر نہیں ہوتے. ایک عمارت جس پر کھڑی ہوتی ہے، عمارت سے اگر پلر ہٹا دیجیے عمارت ٹھہر جاتی ہے. ہمارے دین کے مذہب کی عمارت کا نام غدیر ہے، کربلا ہے، عاشورہ ہے، ایام فاطمیہ. تو وہ جو بولے یہ عمارت دین ہے، اگر ان میں سے کسی ایک کو ہم نے کمزور کیا تو یہ دین کی عمارت ٹھہر جائے گی. لہٰذا یہ عظیم مناسبت، یہاں تک جو میں آپ کو لا رہا تھا تاکہ معلوم ہو سکے کہ ایام فاطمیہ ہے کیا. ایام فاطمیہ یعنی نصرت امام کا جذبہ پیدا کرنا. ایام فاطمیہ یعنی کیا؟ یعنی وقت کے امام کے لیے لوگوں کو آمادہ کرنا. ایام فاطمیہ یعنی کیا؟ یعنی ماموم کو اس کے امام سے قریب کر دینا. ایام فاطمیہ یعنی قوم کو مدار ولایت پر لے آنا. ایام فاطمیہ کا کام یہی ہے. قیام فاطمی جو شہزادی سلام اللہ علیہ نے قیام کیا تھا، جو آپ نے احتجاج کیا تھا، کس لیے احتجاج کیا تھا؟ اگر کسی کے ذہن میں یہ آتا ہے کہ باغ فدر کے لیے شہزادی سلام اللہ علیہ نے قیام کیا تھا، یہ تو عجیب بات ہو جائے گی کہ شہزادی سلام اللہ علیہ باغ فدر کے لیے قیام کریں. باغ فدر نعرہ تھا، باغ فدق مقصد نہیں تھا. مقصد وہی ولایت عالی تھی جس سے لوگوں کی دوری ان کے جہنم میں جانے کا سبب تھا. لہذا شہزادی جو رحمت للعالمین کی بیٹی تھی، جس نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا کس مصیبت، کس مشکلوں کے ساتھ میرے بابا نے اس قوم کو نجات دلایا ہے، آج جب میدان ولایت سے یہ قوم ہٹ جائے گی تو دوبارہ اسی اثر جاہلیت میں چلی جائے گی. لہذا ہر کوئی تو برداشت کر سکتا ہے، لیکن رحمت للعالمین کی بیٹی اس منظر کو دیکھ کر برداشت نہیں کر سکتی. لہذا زہرا مرضیہ اپنے گھر سے نکلتی ہے، ایک صلوات پڑھے محمد والا محمد.
برداشت کر سکتا ہے, لیکن جس کے گھر میں اسلام کو نمو دیا ہو, جس کے گھر نے اسلام کو رشد دیا ہو, جس کے گھر سے آ کر اسلام نے پر اپنی جوانی کی دہلیز پہ قدم رکھا ہو, وہ کیسے برداشت کر سکتا ہے؟ لہذا اگر آپ توجہ فرمائیے, ایام فاطمیہ کو بہت زیادہ توجہ کیجیے گا, بہت زیادہ توجہ کریے گا. کبھی کبھار ہم کو لگتا ہے یعنی کیا, ایام فاطمیہ تاریخ کے چہرے سے نقاب ہٹاتی ہے, تاریخ کے چہرے سے ایک نقاب ہٹاتی ہے. کیونکہ میں اگر آپ کو زمانے پیغمبر یاد دلاؤں, آپ مجھے ایک سوال کا جواب پوری تاریخ مل کر دے, ایک سوال کا جواب. پیغمبر جب تک باحیات تھے, ظاہری حیات جب تک پیغمبر کی تھی, آپ مجھے انصاف سے بتائیے, مکے سے لے کر مدینے میں بہت زیادہ پیغمبر ایک قوم سے بہت زیادہ پریشان تھے. وہ قوم تھی جس کا تذکرہ قرآن میں بھی, منافقین. مکے کے بعد مدینے میں شدت کے ساتھ جس قوم نے بہت زیادہ پیغمبر کو تکلیف دی وہ کون ہے؟ منافقین. 23 سال تک جنہوں نے پیغمبر کو بہت زیادہ تکلیف دی, حتیٰ قرآن کریم کی آیات پر اگر آپ نظر کیجئے تو متقین اور کافرین سے زیادہ آیات منافقین کے بارے میں نازل ہوئی. قرآن کریم پہ اگر نظر کریے تو متقین اور کافرین سے زیادہ آیات منافقین کے بارے میں نازل ہوئی. ایک سوال جو میں تاریخ سے کرنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ مجھے اس سال سے بتا دو, 23 سال تک پیغمبر جس قوم سے پریشان تھے, قرآن کی آیات جس قوم کے بارے میں بہت زیادہ تھی, آخر بعد رحلت پیغمبر وہ قوم گئی کہاں؟ زمانے پیغمبر میں اس کا ذکر موجود ہے یا موجود نہیں ہے؟ زمانے پیغمبر میں منافقین کا ذکر موجود ہے, قرآن میں بھی موجود ہے, حیات طیبہ پیغمبر میں بھی موجود ہے, مسجد زرار کو بنانے والے یہی لوگ ہیں. لیکن یوں پیغمبر کی آنکھ بند ہوئی, اب اس قوم کا کہیں پتہ تاریخ میں نہیں چلتا, کہاں گئی یہ قوم, کہاں گئے یہ لوگ جنہوں نے اب تک پیغمبر کو ستایا تھا, جو لوگ منافقین سے مشہور تھے, جن کا ذکر قرآن نے بھی کیا, جنہوں نے مسجد زرار بھی بنایا, جنہوں نے ہر مرحلے پر دین کو نقصان پہنچایا, آج آخر زمانے مولا کائنات آتے آتے ظاہری خلافت تک اس قوم کی کہیں خبر تاریخ میں نہیں ہے. ایام فاطمیہ کو اگر سمجھنا ہے اس سوال کو میں آپ کی خدمت میں, یہ قوم گئی کہاں, 25 سالوں تک یہ قوم ہے کہاں, کہیں ذکر نہیں آتا, کئی تاریخ کی کتابوں میں نہیں ملتا, جبکہ زمانے پیغمبر میں تھے یہ لوگ. قرآن اس بات پر شاہد ہے, قرآن کی متعدد آیات موجود ہیں, پھر ایک بیت کہاں ختم ہو گئے؟ یا آپ کہیے کہ جو ہی پیغمبر اس دنیا سے گئے یہ سب کے سب مومن ہو گئے, یہ سب کے سب ایمان لائے, 23 سال تک پیغمبر نے تبلیغ کی, یہ لوگ ایمان نہیں لائے, لیکن یہاں پیغمبر کی رحلت ہوئی, یہاں یہ لوگ ایمان لائے. ہے کوئی تاریخ میں آ کر کہہ دی کہ سارے منافقین پیغمبر کی شہادت کے بعد ایمان لے آئے؟ یا یہ کہیے کہ جس دن پیغمبر کی شہادت بات ہوئی اس دن یہ سب نابود ہو گئے؟ نہیں, ایسا کچھ بھی نہیں. تو پھر تاریخ میں ان کا ذکر کیوں نہیں ہے؟ جو پیغمبر کے زمانے میں تھے, قرآن میں جن کا ذکر ہے, پھر بعد از رحلت پیغمبر ان کا ذکر تاریخ میں کیوں نہیں ہے؟ ایک مسئلہ ہے, وہ صرف یہ کہ وہ جو منافقین تھے وہ یا تو اب حکومت کے ساتھ ہو گئے ہیں یا اب حکومت میں چلے گئے ہیں. توجہ فرما رہے ہیں, یعنی وہ یا تو حکومت میں چلے گئے یا حکومت کے ساتھ ہو گئے, چونکہ اب تک ان کا ذکر موجود ہے, لیکن اب اس کے بعد ان کا ذکر کہیں موجود نہیں ہے. یعنی تاریخ اسلام اس کے بعد ان کا ذکر کیوں نہیں کرتی؟ چونکہ یہ لوگ آتے ہیں اب دین کے سپہ سالار یہ بن جاتے ہیں, لہذا وہ دین جو پیغمبر لے کر آئے تھے, وہ دین جو اس کے بعد منافقین چلائیں گے, اس دین میں اور اس دین میں فیصلہ کرنے کے لیے جو ذات سامنے آئی ہے اس ذات کا نام زہرائے مرضیہ ہے, تاکہ دنیا کو بتا سکے کہ منافقین کا اسلام کیا ہے اور
پیغمبر کا اسلام کیا ہے، زہرا کے علاوہ کوئی اور قیام بھی نہیں کر سکتا تھا۔ یہ صلوات پڑھے محمد و آل محمد۔ دین میں فرق ہے، ایک جگہ تم دین کا لبادہ دیکھ رہے ہو، حقیقت دین کہیں اور ہے، چونکہ ان لوگوں نے ظاہری طور پر دین کو باقی رکھا ہے۔ واقعاً آپ شہزادی سلام اللہ علیہ کے قیام کو جانیے، یہ 75 دن، 95 دن، متعدد روایتیں 40 دن، ان 40 دنوں میں، ان 75 دنوں میں، ان 95 دنوں میں، ان 90 دنوں میں کیا قیام کیا ہے شہزادی نے، کیا افادیت ہے۔ دین اسلام کی ایک مکمل تاریخ کا نام ہے حضرت زہرا کی شہادت، دو راستوں کو معین کرنے کا نام ہے حضرت زہرا کی شہادت۔ بتا دینا کہ کون سا دین پیغمبر ہے اور کون سا دین ہے جو مصلحتی دین تھا، جس کا پیغمبر سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ یہ لوگ دین کا لبادہ اوڑھ کر آئے تھے، یہ خاص کر اسی دن کے لیے آئے تھے، انہوں نے دین کو دل سے قبول نہیں کیا تھا۔ ان لوگوں نے دیکھا تھا، حتیٰ بازے پوری بحث ہے یہاں پر کی جائے کہ دین کو قبول کرنے کی وجوہات کیا تھی ان لوگوں کی۔ بعضوں نے لالچ ذکر کیا ہے، بعضوں نے ڈر اور خوف ذکر کیا ہے، لیکن بعض علماء فرماتے ہیں ہاں لالچ بہت بڑی چیز تھی یہاں پر، کیونکہ ان کے ذہنوں میں انہوں نے اپنے ساتھی یہودی اور نصرانیوں سے سن رکھا تھا کہ پیغمبر آئے گا، اس کی ایک عالمی حکومت ہوگی، لہٰذا ان کو معلوم تھا لہٰذا دین کے ساتھ ہیں، تاکہ ایک موقع جب آئے، دین پر وقت جب پڑے اور دین کو جب سپہ سالاروں کی ضرورت پڑے تو ہم دین کے خیر خواہ بن جائیں۔ اس وقت شہزادی سلام اللہ علیہ قیام کرتے ہیں۔ ایام فاطمیہ کی ضرورت کیوں ہے؟ ایام فاطمیہ کی ضرورت بس اسی لیے ہے کہ ایام فاطمیہ جس قدر لوگوں کے درمیان عام ہوگا، جس قدر لوگ فاطمیہ کو پہچانیں گے، تاریخ اسلام کی حقیقت لوگوں کے سامنے آئے گی۔ واقعاً آپ نہیں سمجھ سکتے کہ مسئلہ فدق سے جتنے لوگوں نے مذہب حقہ کو قبول کیا ہے، اس کے علاوہ کوئی اور مسئلہ اس قدر نہیں ہے۔ مسئلہ فدق عظیم مسئلہ ہے۔ علامہ امینی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ، آپ سب آشنا ہوں گے، اس آدمی نے دین مبین اسلام کی بہت عظیم خدمت کی ہے۔ ان کی کتاب کتاب الغدیر جو معرکۃ العلیٰ کتاب ہے، بس اوقات واقعی خدا توفیق دے کہ ہم دفاع اہل بیت میں کوئی کام کر سکیں، کوئی کام کر سکے۔ میرے دوستو عزیزو، اس راستے میں کچھ کریے، جس سے جو بن پڑتا ہے، دفاع اہل بیت میں جو کر سکتے ہیں۔ میں نے کئی بار عرض کیا تھا کہ دفاع اہل بیت میں ضروری نہیں ہے کہ آپ رائٹر بن جاؤ، آپ کتاب لکھنے لگو، آپ مجلس پڑھنے لگو، نہیں، دفاع اہل بیت میں اگر آپ اپنے کردار کو صحیح کر لو تو یہ بھی نشر معرفت اہل بیت۔ اگر آپ اور ہم چاہتے ہیں، میرے بس میں کچھ بھی نہیں ہے، میں نہ کتاب لکھ سکتا ہوں نہ مجلس پڑھ سکتا ہوں، کم سے کم اہل بیت کی احادیث کے سانچے میں اپنے کردار کو ڈھال کر معارف اہل بیت کو عام تو کر سکتا ہوں۔ اگر یہ کام میں نے کیا تو آج میں امام آواز دیتے ہیں، رحم اللہ عمران یحیی امرنا، خدا رحمت نازل کرے اس بندے پر جو ہمارے امر اور ہماری باتوں کو زندہ کرتا ہے۔ اہل بیت کی باتیں کیسے زندہ ہوں گی؟ تم سچ بولنے لگو، اہل بیت کی باتیں زندہ ہونے لگیں گی۔ تم آپسی محبت و اتحاد پیدا کرو، اہل بیت کے امور زندہ ہونے لگیں گے۔ تم نمازوں میں آؤ، دین کو اپنا ہدف اور مقصد بنا لو، یحیی فیہ امرنا۔ اگر کل امام رضا نے دعا دی تھی اور آج اسی سیرت پہ ہم چلیں گے تو ہمارا وقت کا امام بھی ہمیں دعا دے گا۔ دعا کرتے ہیں ہمارے لیے، آپ کے لیے، سب کے لیے دعا کرتے ہیں۔ وہ اگر دعا نہ کریں تو ہم اس دنیا میں جی نہیں سکتے، یاد رکھیے گا ان کی دعائیں، لیکن دعائیں خاص شامل ہو جائیں، خدا کرے وہ دعائیں خاص میں شامل ہو جائیں، وغیرہ دعا تو ائمہ کرتے ہیں۔ حتیٰ بعض روایات میں ملتا ہے کہ ایک شخص امام رضا علیہ السلام والسلام کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور اس نے کہا کہ مولا میرے لیے دعا کیجیے، میرے اہل و عیال کے لیے دعا کیجیے۔ امام نے کہا کہ ممکن ہے کہ کوئی ہمارا شیعہ ہو، ہم اس کے لیے دعا نہ کریں؟ یہ ہوتا ہی نہیں، اگر ہمارا اپنا چاہے تو ہم دعا کیسے نہ کریں۔ لہذا یہاں پر احیاء عمل کرنا ہے، اگر جس حد تک دفاع ہو سکے۔ دیکھیں یہ عجیب جگہ ہے،
یہاں پر فرق نہیں پڑتا. میں آپ کی خدمت میں عرض کروں کیونکہ ایام فاطمیہ کے ابتدائی ایام ہے, یہاں فرق نہیں پڑتا کون کون سی نوکری کرتا ہے. یہاں صرف یہ ہے کہ ہم نوکر اہل بیت ہیں, تین میں آ گئے. کون سی نوکری, کس کی کیا نوکری, کسی کی مجلس پڑھنے کی نوکری ہے, کسی کی مجلس سننے کی نوکری ہے, سب کی اپنی اپنی نوکری ہے. بس سعادت اس بات کی ہے کہ اہل بیت نے اپنے مشن میں ہم کو ہم لاد رکھا. یہ سعادت ہے. کیا میں ہوں, کیا کر رہا ہوں, میں جوتیوں کو صحیح کر رہا ہوں یا مجلس پڑھ رہا ہوں, فرق نہیں پڑتا کیونکہ تم بھی نوکر اہل بیت, میں بھی نوکر اہل بیت. یہ یاد رکھیے گا, دفاع اہل بیت میں اگر موقع ملے تو ہاتھ سے مت جانے دو. یہ بہت بڑی سعادت ہے. علامہ امینی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ نے غدیر نامی کتاب لکھی, آج اگر اس کو آسانی سے چاپ کیا جائے پرانی جلدوں کے لحاظ سے 11 سے 12 جلدیں جو چاپ ہوئی ہیں, کتنی جلدیں ہیں جو ابھی تک پبلشر نہیں ہو پائیں, وہ کتاب لکھنے والا شخص بہت محنت کیا, بہت محنت کیا. کیوں؟ راہ ولایت میں. یہی ہے فاطمی, وہ جو ایام فاطمیہ سے سبق سیکھتے ہیں. وہ کیا سبق سیکھتے ہیں؟ کہ ہر وقت اپنے مولا کی حمایت کروں گا, ہر وقت اپنے مولا کا دفاع کروں گا. یاد رکھیے گا, عزائے فاطمی جب منانے آئے ہو اور ایام فاطمیہ میں شہزادی کا غم منانے آئے ہو اور تمہارے وجود میں ان 20 دنوں میں اگر وقت کے امام کی محبت میں اضافہ نہ ہو تو سمجھنا کہیں کوئی کمی رہ گئی ہے. جب یہ 20 دن ختم ہوں تو تمہارے دل میں وقت کے امام کی نسبت ایک خاص محبت آ جانی چاہیے. چونکہ شہزادی سلام اللہ علیہ کا قیام کیوں تھا؟ وقت کے امام کے دفاع کے لیے قیام تھا. لہذا اگر 20 دنوں مدرسے فاطمی میں آنے والے جوان اور ضعیف کے دل میں اپنے امام وقت کی نسبت ایک الگ امنگ, ایک الگ تڑپ, ایک الگ محبت نہ جاگے تو سمجھیے گا کہیں ہم میں کمی رہ گئی ہے. جو کچھ حاصل کرنا تو نہیں حاصل کر پائے, مگر اگر محبت آ جائے وقت کے امام کی نسبت کی تو سمجھیے گا اس سال جب عزائے فاطمی ہوا تو ہمارے وجود میں کوئی چینجنگ اور کوئی تبدیلی اور کوئی بدلاؤ آیا, کوئی تڑپ آئی اپنے وقت کے امام کی نسبت میں. چونکہ پورے قیام فاطمی کا مقصد یہی تھا, لوگوں کو لانا تھا یہاں پر. چونکہ شہزادی سلام اللہ علیہ جانتی ہیں, آپ خطبہ فدقیہ دیکھیے, شہزادی خوب جانتی ہیں کہ دین نماز کا نام نہیں ہے فقط, دین روزے کا نام نہیں ہے فقط, دین حج کا نام نہیں ہے فقط. اگر دین کو ولایت سے جدا کر دیا جائے تو یہ نماز بھی بے روح ہے, یہ روزہ بھی بے روح ہے, یہ حج بھی بے روح ہے. اور بے روح چیزوں میں جان نہیں ہوتی, اور جن میں جان نہیں ہوتی وہ نہ کوئی اثر کرتے ہیں نہ کوئی افیکٹ کرتے ہیں. لہذا بے روح نمازیں نہ انسان کو معراج پہ پہنچاتی ہیں, بے روح روزے نہ انسان کو پاکیزہ کرتے ہیں. وہ روزے, وہ نماز, وہ حج, وہ زکات جو ولایت کے ہمراہ ہوں وہ انسان کے وجود میں چینجنگ اور بدلاؤ لاتے ہیں. اسی لیے جہاں تک فرصت ملے, جب بھی فرصت ملے دفاع اہل بیت میں. بعض روایات میں ملتا ہے اگر ایک حدیث اپنے آپ نے اپنے ہاتھوں سے لکھی اس کا بھی ثواب ہے. یہ کیا ہے؟ یہ نشر اہل بیت ہے, نشر علم اہل بیت. علامہ امینی رضوان اللہ تعالی علیہ نے بہت زیادہ زحمت کی, بہت زیادہ زحمت کی, اور اسی غرض سے کتاب الغدیر لکھنے کی غرض سے آپ نے سفر کیا شام کی جانب. شام میں کچھ علماء اہل سنت نے آپ کو دعوت دی, آپ نے فرمایا کہ نہیں, یہاں میں تحقیقی کام سے آیا ہوں, میرے پاس اتنا ٹائم بھی نہیں کہ میں آپ لوگوں کے یہاں دعوت میں آؤں. کل ہی کچھ دیر کے لیے آپ لوگ آئیے, آپ آ جائیں گے تو ہماری محفل نورانی ہو جائے گی. علامہ نے فرمایا کہ نہیں, بڑا سخت ہے, میں یہاں پر کچھ کتابوں کو لکھنے کے غرض سے آیا ہوں, لہٰذا میرے پاس جو ٹائم ہے بہت کم ہے. بہت اصرار ہوا کہ نہیں آپ آ جائیے, فقط کھانا ساتھ میں کھایا جائے گا اور کوئی تفصیلی گفتگو نہیں ہوگی. اور جب علامہ وہاں پہنچے تو بعض تاریخ میں ملتا ہے کہ 80 یا 82 علماء وہاں موجود تھے. دیکھیں ایام فاطمیہ کرتا گیا, میں جہاں تک آپ کو لانا چاہ رہا ہوں, 80 یا 82 علماء اہل سنت کے وہاں موجود تھے اور سب باتیں ہونے لگیں. اس کے بعد کہا گیا کہ اچھا سب لوگ ایک ایک حدیث پڑھیں. علامہ نے کہا کہ یہ طے ہوا تھا کہ کوئی سوال کوئی جواب نہیں ہوگا, یعنی اگر آپ آ گئے ہیں, آپ جیسی شخصیت اگر یہاں موجود ہے تو پھر کوئی حدیث تو بیان ہونا. سب نے, حتیٰ وہاں پر تاریخ میں ملتا ہے کہ وہاں موجود اکثر علماء
حافظ حدیث تھے. حافظ حدیث ان حضرات کو کہا جاتا ہے جنہیں 100,000 حدیث یاد ہو, اسے کہا جاتا ہے حافظ حدیث. وہ ایسے تمام لوگ وہاں پر موجود تھے, سب نے حدیثیں پڑھی. ابو القاسم علامہ نے کہا کہ میں جو حدیث پڑھوں گا ایک شرط کے ساتھ, کیا موجود سارے لوگ گواہی دیں کہ یہ حدیث روایت کی کتابوں میں موجود. کہاں ہم گواہی دیں گے؟ علامہ نے فرمایا کہ یہ حدیث جو تم لوگوں نے اپنی روایتوں میں سنا ہے کہ من ماتا ولم یعرف امام غمانہ مات میتۃ جاہلیہ, جو مر جائے اور اپنے وقت کے امام کو نہ پہچانے وہ جاہلیت کی موت مرتا ہے. ہاں تاکہ اچھا بتاؤ فاطمہ سلام اللہ علیہا کا امام کون تھا؟ یہ ہے کسی کے پاس جواب؟ فاطمہ کسے امام مانتی تھی؟ ماتت وہی غاضبہ, شہزادی مر گئیں شہادت پا گئیں مگر یہ کہ وہ غضبناک تھی اس ذات پر, توجہ فرمائیے گا. بس اتنا ہی تھا, پوری مجلس میں یہ خاموشی چھا گئی. تاریخ میں ملتا ہے 3 یا 4 منٹ تک کسی نے اپنا سر نہیں اٹھایا. کوئی کیسے ہی کہہ سکتا ہے شہزادی کو جس کے بارے میں فرمایا ہو پیغمبر نے یہ صدیقہ زہرا نفق صادق ہے, زہرا اس ذات کا نام ہے جو صدیقہ ہے. لہٰذا یہ ابائے فاطمی واقعاً اگر ذرا سے ہم یہاں غور کریں اور دقت کریں, جو قیام شہزادی نے کیا, عجیب قیام کیا, عجیب قیام کیا. ظاہراً لگتا ہے ہمیں کہ فدق کے لیے قیام ہوا تھا, لیکن اگر آپ خطبہ فدقیہ اٹھا کر دیکھیے تو فدق کا تذکرہ بہت کم ہے. وہاں جو زیادہ فوکس ہے وہ ولایت مولا کائنات پر ہے. وہاں آپ نے حکم صلات بتایا, حکم روزہ بتایا, نماز کا ادب بتایا, ایمان کا ادب بتایا, زکوٰۃ کا ادب بتایا. تو ایک پیغمبر کی خدمات کو بھی کا موقع ملے تو سب سے زیادہ تقریر میں جو موضوع رہے گا وہی موضوع رہے گا نا جو کام تھا آپ کا. اگر آپ فدق کے لیے گئی تھیں تو پھر پورے خطبے میں جو ذکر ہونا چاہیے وہ کس کا ذکر ہونا چاہیے؟ فدق کا, بار بار فدق کا ذکر ہونا چاہیے. لیکن خطبہ شروع کہاں سے ہوتا ہے؟ خدا کی مدح ہم تو ثنا سے شروع ہوتا ہے, پیغمبر پہ صلوات و سلام پر خطبہ شروع ہوتا ہے. اس کے بعد آتے آتے شہزادی سلام اللہ علیہ فرماتی کہ نماز کو اللہ تعالیٰ نے اس لیے واجب قرار دیا, زکوٰۃ کو اللہ تعالیٰ نے اس لیے واجب قرار دیا, ایمان کو اللہ تعالیٰ نے اس لیے واجب قرار دیا. تمہاری ویلو کچھ اس طرح تھی, میرے بابا نے تمہیں یہاں سے نکال کر یہاں تک پہنچایا, میرے بابا نے یہ خدمتیں کی یہ خدمتیں کی. پھر حضرت امیر پر آتی کہ جب کوئی نہ دین کا سہارا تھا تو حضرت امیر نے آ کے دین کو ہر مرحلے پہ. یہ موضوع یہ ٹاپک خطبہ فدقیہ کا کیوں ہے؟ آخر یہ ٹاپک کیوں ہے خطبہ فدقیہ کا؟ خطبہ فدقیہ کا ٹاپک تو کچھ اور ہونا چاہیے. کہا نہیں, میں بتانا چاہ رہی ہوں کہ دین جو روح ہے دین ہے وہ ولایت ہے, اور امت اس ولایت سے دور ہو چکی ہے. لہذا پہلے اس مدار ولایت پہ امت کو واپس لانا ہے, چونکہ دین فقط نماز پڑھ لینے کا نام نہیں ہے, دین روزہ رکھ لینے کا نام نہیں ہے. منافقین تو یہی چاہتے ہیں کہ بغیر روح ولایت کی نماز پڑھی جائے, بغیر روح ولایت کے حج کیا جائے. لیکن میں چونکہ رحمت للعالمین کی بیٹی ہوں, میں جانتی ہوں کہ دین پر کس طرح واپس لانا ہے. لہذا کوئی میرے ساتھ آئے نہ آئے میں قیام کر کے بتاؤں گی, اور تاخیر قیامت ایک سوال رہ جائے گا کہ زہرا غضبناک تھی یا زہرا راضی ہوئی تھی. پوری دور یہ اس بات کو ثابت کرنے میں گزر جائے گی کہ نہیں, آخری وقت میں زہرا راضی ہو گئی تھی, آخری وقت میں ایسا ہو گیا تھا, لیکن غضبناک ہونا تو طے رہا. بڑا سخت ہے, لہٰذا جتنی کوشش کریے جتنی کوشش کریے عزائے فاطمی کو, حتیٰ ہمارے یہاں سماج سے یہ ماحول تھوڑا ختم ہو گیا, وگرنہ ایک زمانے میں خطبہ فدقیہ سادات کے ہاں بچوں کو زبانی یاد کرایا جاتا تھا. یہ خطبہ فدقیہ ذوالفقار فاطمی کا نام ہے,
خود بے فدگی کو الفاظ نہ سمجھیے. یہ ذوالفقار ہے, یہ ذوالفقار شہزادی سلام اللہ علیہ نے ظالم کے چہرے سے نقاب کھینچ دی ہے. جن لوگوں نے اپنے اوپر لبادے دین اڑا کا, اس ذات نے آ کر اس لبادے کو, اس نقاب کو ان کے چہروں سے اتارا. اور تب پیغمبر نے فرمایا, یا امویہ, زہرا اپنے باپ کی ماں ہے. کہاں دیکھا ہے آپ نے تاریخ میں, واقعا عجیب مقام و منزلت ہے. انشاءاللہ ان دنوں میں آپ کی خدمت میں عرض کروں گا کہ شہزادی سلام اللہ علیہ کا مقام کیا ہے, شہزادی سلام اللہ علیہ کا رتبہ کیا ہے. شہزادی اس ذات کا نام ہے. آپ جانتے ہیں جب آیت تطہیر نازل ہوئی, واور یہ آیت فی بیوت نازل اللہ وان ترفع ویذکروا فیہا اسمہ, پیغمبر 6 مہینے تک تواتر کے ساتھ, یا بعض مقامات پر 9 مہینے تک تواتر کے ساتھ پیغمبر جاتے رہے بیت زہرا پر اور سلام کرتے تھے, السلام علیکم یا اہل بیت, یا السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ. اس طرح 6 مہینے تک پیغمبر نے سلام کیا. کیوں کیا پیغمبر نے؟ یہ آپ کو لگتا ہے کہ یہ فقط باپ بیٹی کا رشتہ ہے, جیسے نارمل باپ بیٹی کا رشتہ یہ ہوتا ہے؟ نہیں, یہ پیغمبر متوجہ کرانا چاہ رہے ہیں, امت کو بار بار متوجہ کرانا چاہ رہے ہیں کہ تمہاری خیر اور تمہاری سعادت کے لیے جو دروازہ معین ہے وہی دروازہ زہرا ہے, وہی دروازہ زہرا ہے. آپ جانتے ہیں پیغمبر اکرم اس طرح سلام کرتے ہیں اور اندر سے بیوی جواب دیتے, وعلیک السلام یا ابدا, یا بعض مقامات پہ والد وعلیک السلام یا ابا, اب ابا آپ پر سلام. اور اسی اثنا میں جب یہ متواتر یہ کام ہوتا رہا, بعض روایات میں ملتا ہے کہ یہ عرب لوگ, یہ جاہل لوگ, یہ پیغمبر کے حضور میں پیر پھیلا کے بیٹھ جاتے تھے, یہ پیغمبر کو محمد کہہ کے خطاب کرتے تھے. آئے کریمہ نازل ہوئی کہ اس طرح پیغمبر کو نہ بلاؤ جس طرح تم آپس میں ایک دوسرے کو بلاتے ہو. پیغمبر کو بلانے میں احترام کرو. یہ کیا ہے تم پیغمبر کو اس طرح بلا لیتے ہو جس طرح آپس میں تم ایک دوسرے کو بلاتے ہو. جب یہ آئے کریمہ نازل ہوئی تو اس کے بعد لوگوں نے پیغمبر کو یا رسول اللہ کہنا شروع کیا. میں شہزادی کی حرمت بتانا چاہ رہا ہوں. اب جب پیغمبر گھر پر آئے شہزادی کے اور وہی السلام علیکم یا اہل البیت, اندر سے بیوی نے جواب دیا وعلیک السلام یا رسول اللہ, پیغمبر نے کہا بیٹی یہ آیت تیرے لیے نہیں نازل ہوئی ہے, تو مجھے اسی طرح پکار, السلام علیکم یا ابتا. جب تو مجھے اپنا باپ کہتی ہے تو مجھے فخر ہوتا ہے. دوسروں کے لیے ہی وہ یا رسول اللہ کہے, لیکن زہرا اگر تو پکارنا چاہے تو یا ابتا کہے تو میرے دل کو سرور حاصل ہوتا. وہی بہجت قلبی, مانا کہ واقعا ہم کیوں آسانی سے گزرتے, چونکہ ہم لوگوں کے یہاں تھوڑا سے اتنی گہرائی میں جانے کی عادت نہیں, بس یوں آسان. وہی بہجت قلبی, پیغمبر کے دل کے سرور کا نام زہرا, پیغمبر کے دل کے سرور کا نام زہرا ہے, یہ ترجمہ ہو گیا. لیکن آپ قلب پیغمبر کو پہلے جانچیے کہ قلب پیغمبر کیا ہے, اور قلب پیغمبر مسرور کب ہوتا ہے. ہر قلب کے سرور کا تو انداز الگ ہوتا ہے نا. میرا دل کچھ باتوں پہ خوش ہوتا ہے, آپ کا دل کچھ باتوں پہ خوش ہوتا ہے, پیغمبر کا دل کس باتوں پہ خوش ہوتا ہے, اور اس بہجت کا نام زہرا ہے. توجہ فرما رہے ہیں, یعنی وحیا بہجت قلبی, خود قلب پیغمبر ہے کیا, دل پیغمبر کیا ہے, پیغمبر کا قلب کیا ہے. قلب پیغمبر کو بس اتنا سمجھنا ہے تو مختصر طریقے سے یہ سمجھا جا سکتا ہے کہ یہ قلب وہ ہے جو حامل قرآن ہے. قرآن وہ ہے جو اگر پہاڑ پر نازل ہوتا تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتا, لیکن یہ قرآن قلب پیغمبر پہ نازل ہوا, وہ ہے قلب پیغمبر. اب اس قلب پیغمبر کا سرور کیا ہوگا مجھے نہیں پتا, اسی سرور کا نام زہرا. جب میں جنت کا مشتاق ہوتا ہوں, پیغمبر
جب میں جنت کا مشتاق ہوتا ہوں یا رسول اللہ. اب یہ سب وہ مرحلے جب مشتقت کو یہاں پر آتے ہیں لوگ کہتے ہیں, چونکہ ہم لوگ اپنے معاشرے اور سماج کے لحاظ سے سوچتے ہیں نا, ہماری جنت جنات ان تجریم ان تحت الانہار, یہ ہماری جنت ہے جسے قرآن نے بتایا. ہم جنت کا جب تصور کرتے تو حور غلمان حل نہریں, یہ ہماری جنت ہے. آیا پیغمبر کی بھی یہی جنت ہے؟ جنت پیغمبر نہیں ہے, ہر ایک کی جنت الگ ہے. رضوان من اللہ اکبر, یہ کسی کی جنت ہے؟ تو جو فرما رہے ہیں پیغمبر, فرماتے ہیں کہ جب میں جنت کا مشتاق ہوتا ہوں تو زہرا کے وجود میں استشمام کر کے جنت کے احساس کو پورا کرتا ہوں. جنت پیغمبر کیا ہے؟ واقعی وہ مطلب ہے جو ہم صحیح سے درک نہیں ہے. کیا بہشت پیغمبر ہے؟ کیا بہشت پیغمبر پھلوں میں سفٹی ہوئی ہے؟ بہشت پیغمبر نہر میں ہے؟ بہشت پیغمبر پیڑوں میں ہے, درختوں میں, ہولو گلمان؟ یہ نہیں ہے جنت پیغمبر. جنت پیغمبر کا نام رضوان من اللہ اکبر ہے, وہ رضا پروردگار عالم, وہ مقام رضا, وہ کعبہ و قوسین اور ادنا کی مرحلے, وہ ہے جنت پیغمبر. اور پیغمبر فرماتے اس جنت کا احساس مجھے ذات زہرا سے ہوتا ہے. یعنی میری جنت اور میری جنت میں جو مشام میں کرتا ہوں وہ ذات زہرا کو کرتا ہوں, یعنی جب میں اشتیاق پیدا کرتا ہوں. یہ مرحلہ کہاں سے طے ہوگا؟ کون ہے یہ ذات؟ واقعاً لینحل ہے. وما ادراک ما لیلۃ القدر, تم کیا جانو کہ لیلۃ القدر کیا ہے؟ امام نے فرمایا فاطمہ ہی لیلۃ القدر, زہرا ہی شب قدر ہے. شب قدر کیا ہے؟ شب قدر میں کیا ہوتا ہے؟ شب قدر میں ہماری تقدیر کا فیصلہ ہوتا ہے. نہیں ہوتا؟ شب قدر میں ہماری تقدیر کا فیصلہ ہوتا ہے. اب کیا ہے شب قدر کی حقیقت؟ قرآن کہتا ہے وما ادراک ما لیلۃ القدر, تم کیا جانو کہ شب قدر کیا ہے؟ ہلکا سے جو تمہیں بتایا گیا کہ شب قدر میں ملائکہ نزول کرتے ہیں, ملائکہ نزول کرتے ہیں حضور امام میں, اور اس کے بعد مصافیہ کر دیں گے. آخر چند چیزیں تمہیں بتائی گئی, لیکن ساتھ میں یہ بھی بتایا گیا وما ادراک ما لیلۃ القدر, ساتھ میں یہ بھی کہہ دیا گیا کہ تم کیا جانو کہ شب قدر کیا ہے. توجہ فرمانے, یعنی امام فرماتے شب قدر شہزادی سلام اللہ علیہ کی ذات ہے, یعنی چند برکتیں جو شہزادی کی ذات کے بارے میں تم جانتے ہو, یہی پوری زہرا کا نام نہیں ہے. زہرا شفیع روض محشر ہے, زہرا مالک جنت ہے, زہرا سیدہ نساء العالمین ہے, زہرا ام ابیہ ہے, زہرا صدیقہ طاہرہ ہے, لیکن تمام فضائل زہرا یہ نہیں ہے. وما ادراک وما الفاطمہ, تم کیا جانو فاطمہ کیا ہے؟ اگر فاطمہ کو جاننا ہے تو وقت کا امام آواز دیتا ہے نحنو حجج اللہ علی الخلق وجدتنا فاطمہ حجت علینا, ہم ائمہ تمام مخلوقات پر حجت ہیں, لیکن ہماری دادی حضرت زہرا ہم پر حجت ہے. مجھے کون جانے گا کہ وہ کون ہے؟ میں انشاءاللہ ان دنوں آپ کی خدمت میں کوشش کروں گا کہ سیرت زہرا سلام اللہ علیہ حلقہ بھی شہزادی, اور بھی وہاں سے جو میسج اور پیغام ہمارے لیے ہے کہ ہم اس ایام فاطمیہ میں کیا پیغام عرض کریں. واقع یہ ذات بہت عظیم ذات ہے, بہت عظیم ذات. مجھ جیسے جاہل اور ناقص کو بے ساتھ نہیں ہے کہ آ کر اس ذات کے بارے میں, یہ بھی توفیق شہزادی سلام اللہ علیہ ہے کہ وہ پاک ذات جس کی آمد کے لیے اتنا انتظام خالق نے کیا ہو, ہم جیسے لوگ آ کر اس کا ذکر کریں. یہ بھی وہی ہوتا ہے کریم ابن کریم کا شرف ہے کہ غلاموں سے اپنا قصیدہ اگر پڑھوانا چاہے تو دنیا کیا کر دے گی, وگرنہ مجال نہیں ہے کہ ہم جیسے آ کر شہزادی کی شان میں قصیدہ پڑھیں, وگرنہ اگر وہ نہ چاہیں تو ہماری کیا مجال ہے؟ چونکہ ان کا ذکر ملائکہ انبیاء اولیاء اوصیاء بہت خاص راستوں سے ذکر ہوتا ہے. جب پیغمبر کو معراج پہ بلا لیا جاتا ہے تب زہرا کا تحفہ دیا جاتا ہے.
पैगंबर को सब कुछ दिया गया, सब कुछ दिया गया, पैगंबर पे मिन्नत नहीं जताई गई। तो जो फरमा रहे क्या क्या नहीं पैगंबर को दिया गया, मुज़म्मिल, मुदस्सिर, ताहा, यासीन, सब कुछ ज़ात पैगंबर को मिला। यहाँ तक कहा कि लौला का जमा खलकुल अफलाक, ये मेरे हबीब अगर आप न होते तो मैं ज़मीन व आसमान को खल्क ना करता। यानी तमाम नेमतें एक तरफ, लेकिन जब पैगंबर को सहरा अता हुई हैं तो बताया गया कि इन्ना आतैना कौसर, हमने तुम्हें कौसर अता किया है। अब जब इतनी बड़ी नेमत हमने दिया है, कभी तवज्जो कीजिएगा कि पैगंबर से कहा जब कुमिल लैला इल्ला कलीला, रातों में नमाज पढ़िए मगर कम पढ़िए, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा नमाजें पढ़ते हैं। अगर आम नेमतें मिले तो कुमिल लैला इल्ला कलीला, लेकिन जब कौसर मिले, सहरा मिले, तो फौरन मुकाता है फसल ले रब्बे का वनहर, अब अपने रब के लिए नमाजें और पढ़िए, क्योंकि नेमत इतनी अजीम दे दिया है, जिस कदर शुक्र करोगे कम होगा। एक सलवार पढ़े मोहम्मद वाले, जब मुश्किल में होते हैं तो शहजादी का वास्ता देते हैं। अब इससे बड़ी बात मैं नहीं कह सकता। आइम्मा तवसुल करते हैं जाते शहजादी से, ये हमारो आपका शरफ है कि शहजादी सलामुल्लाह अलैहा से तवसुल करने का हमें मौका मिला है। आइम्मा तवसुल करते हैं। पांचवे इमाम बुखार के आलम में है, इमाम को आप जानते हैं, इमाम यानी लब हिला दे तो सारा आलम जो है मुंतलिब हो जाए, लेकिन रवायात में है कि जोर से बावाज बुलंद कहते या ज़हरा, अपनी शिफा के लिए, इमाम अपनी शिफा के लिए जिस ज़ात का नाम देते हैं उसका नाम क्या है, या ज़हरा। ये रमज है हमारी कौम की कामयाबी का, रमज राज शहजादी सलाम है। हर दौर में हर इमाम, अगर आप आइम्मा से कुछ चाहिए तो याद रखिएगा आइम्मा को वास्ता दे दे शहजादी का, बड़ा एहतराम करते हैं आइम्मा अपने एहतराम करते हैं और बहुत ज़्यादा मसाइब में याद भी करते हैं। बस रवायात में मैंने देखा कि आठवें इमाम हज पे थे, वहाँ पर इमाम जवाद हमराह थे, इमाम जवाद आसमान की जानिब देख रहे तो आंखों से आंसू जारी था। तो मतलब इमाम रज़ा ने पूछा बिलाल गिरिया क्यों कर रहे हो, तब बाबा गिरिया करने की वजह यह है कि जद्द माजदा हजरत ज़हरा पे जो मसाइब ढाए गए वो मुझे याद आ गए। कौन से सन में आइम्मा को जब वो मसाइब याद आते हैं तो आइम्मा रोते हैं। मसाइब भी तो कुछ अजीब है ना, मसाइब भी तो अजीब है। बस मैं इतना कहूँगा उम्मुल मसाइब हजरत ज़ैनब हैं और उम्मुल मसाइब की माँ का नाम ज़हरा है, अरबाब अज़ा ज़हराए मर्ज़िया। कौन सी ज़ात है, कौन सी ज़ात है कि वही ज़ात है जब आती है तो पैगंबर इस्तकबाल के लिए आगे बढ़ते हैं, हाथों का बोसा देते हैं, लेकिन अल्लाह अल्लाह ये क्या हो गया, ये कैसी कयामत आ गई खाने ज़हरा में कि अभी पैगंबर को गए हुए कुछ दिन भी न हुए लेकिन ज़हरा के घर पर आग लकड़ियाँ जमा कर दी गई। अरबाब अज़ा ये अजीब कयामत का मंजर था। यहाँ पर मुझे नहीं समझ में आता कि ज़हरा की मज़लूमियत पढ़ूँ या अली की मज़लूमियत पढ़ूँ, क्योंकि अली घर में मौजूद हो
और दरवाजे तक जहरा को आना पड़े, मुझे नहीं पता। अगर कभी मजलूबियत अली का पता लगाना हो ना तो बस मेरे घर क्यों आए हो? अल्लाह अकबर। शहजादी ने क्या कहा जानते हो? इस घर में पैगंबर के दो छोटे छोटे बच्चे हैं। अरबाब ऐसा एक जुमला जानते हो? शहजादी ने अली का नाम नहीं लिया। अल्लाह अल्लाह मेरे मौला की मजलूबियत। अरे दीन के हर मालके में अली आगे थे, लेकिन आज अली इस कदर मजलूब हो गए। ज़हरा ने हसनैन का नाम लिया, ज़हरा ने खुद का नाम लिया, लेकिन अली का नाम नहीं लिया। और शहजादी ने फरमाया क्या चाहते हो? काली को बाहर निकालो। बस अरबाब ऐज़ा कयामत आ गई। एक मर्दा का नहीं अली को बाहर ना निकालेंगे, काम घर में आग लगा देंगे। अल्लाह जिस घर में मलाइका का आना जाना रहा हो, अल्लाह जिस दरवाजे पे आकर पैगंबर सलाम करते रहे हो, उसी दरवाजे पे आग लगाई गई। बसर बाब अदा कयामत की मंजिल आ गई। न दरवाजे पे आग लगाई गई, लेकिन पूरी ताकत से जहराए मर्दिया ने दरवाजे को रोका रखा। लेकिन अल्लाह ने कयामत की घड़ी अरे सारे बोले करो दीवार के दर एक आवाज दिया फिसा खुशी दी एक फिसा कर मुझे संभाल लो। हाल बाब अदा अजीब मरहला है। आवाज दिया या फिसा खुशी दी फिसा मुझे आकर संभाल लो। बदल बाब अदा फिसा आई है। शहजादी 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 अब सुन सको तो सुनो। अरे जिसकी पसलियां टूट चुकी हो, जिसका बहुत शहीद हो चुका हो, अब जो आंखें खुली हैं तो एक सवाल किया, बस एक सवाल किया। इधर देखा उधर देखा, जब घर में अली नजर न आए तो एक सवाल किया या फिर ऐनाबल हसन फिर इतना बता दो अली कहाँ है? बीबी अली को मस्जिद तक ले गए। बदल बाब अदा कयामत आ गई। अरे रिदा को उठाया, अपने दो बच्चों के हाथ पकड़े, मस्जिद की सब से रवाना हो गई। ए बाब अदा जब सहाबा वहां पहुंची, अजीब मंजर देखा, हर तरफ से तालिबों ने घेरा है, मेरा अली तनहा है। Yeah.